محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں محمد نور شفیع اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا اسلامک چینل دینی محفل۔ ناظرین، آج ہم آپ کو ایک ایسا دلچسپ واقعہ سنائیں گے جو شاید آپ نے پہلے کبھی نہیں سنا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی اسے سن کر آپ کے ایمان میں تازگی اور نکھار آ جائے گا۔ واقعہ ذرا لمبا ہے، آپ اسے فرصت میں سکون کے ساتھ سنیں، یہ واقعہ آپ کو بے حد پسند آئے گا۔ اصحاب کہف، اصحاب کا معنی ہوتا ہے والے، کہف کا معنی غار یعنی غار والے۔ یہ کون لوگ تھے اور قرآن پاک میں ان کا ذکر کیوں آیا ہے؟ تفسیر جلالن میں لکھا ہے، یہ سات لوگ تھے اور ان کے نام یہ ہیں: یملیخا، مکسلمینا، مشلینا، مرنوش، وبرنوش، شادنوش، کفشی، تیتولس۔ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے شریعت کے ماننے والے تھے۔ مفسرین کرام نے ان کا واقعہ یوں تحریر کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھا جانے کے بعد عیسائیوں کی حالت بدتر ہو گئی تھی، وہ بت پرستی میں مبتلا ہو گئے تھے اور دوسروں کو بھی بت پرستی پر مجبور کرتے تھے۔ ان کے بادشاہ کا نام دقیانوس تھا۔ یہ بادشاہ بہت بڑا ظالم، بت پرست اور مشرک انسان تھا۔ جو انسان بت پرستی سے راضی نہیں ہوتا تھا، یہ بادشاہ اسے قتل کرا دیتا تھا۔ اصحاب کہف روم کے شہر افسوس کے شریف اور عزت دار ایماندار لوگ تھے۔ یہ لوگ ایک مرتبہ اپنی قوم کے ساتھ عید منانے آبادی سے باہر گئے۔ انہوں نے جب وہاں شرک اور بت پرستی کا منظر دیکھا تو ان کے دل میں خیال آیا کہ بت پرستی محض لغو اور باطل ہے، عبادت صرف اور صرف خدا کے لیے ہونا چاہیے جو آسمان و زمین کا خالق و مالک ہے۔ لہٰذا یہ لوگ ایک ایک کر کے وہاں سے سرکنے لگے۔ ان میں سے ایک صاحب کسی درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گئے، دوسرے بھی اسی جگہ آ گئے، تیسرے بھی اسی طریقے سے ساتوں حضرات اس درخت کے نیچے جمع ہو گئے۔ حالانکہ یہ لوگ ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں تھے، لیکن ایمان کی روشنی نے انہیں آپس میں ملا دیا۔ سب خاموش تھے، ایک کو دوسرے سے ڈر لگ رہا تھا کہ اگر انہیں ہم اپنے دل کی بات بتا دیں تو کہیں یہ میرے دشمن نہ ہو جائیں۔ ان لوگوں میں سے کسی کو ابھی ایک دوسرے کے بارے میں یہ معلوم نہیں تھا کہ ان میں سے ہر ایک بت پرستی اور شرک کے مخالف ہے اور ایک اللہ پر ایمان رکھتا ہے۔ آخرکار ان میں سے ایک عقل مند بہادر نوجوان نے کہا، کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے کہ عید کے تہوار کو چھوڑ کر لوگوں سے الگ ہو کر تم یہاں بیٹھے ہو۔ میرا دل چاہتا ہے کہ ہر ایک اپنے دل کی بات کہہ دے کہ اس نے قوم کو کس وجہ سے چھوڑا ہے۔ ان میں سے ایک نے کہا، بھائی بات یہ ہے کہ مجھے اپنی قوم کی یہ رسم بت پرستی ذرا بھی نہیں بھاتی، جبکہ آسمان و زمین، ہمارا خالق صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے، تو پھر ہم اس کے سوا دوسرے کی عبادت کیوں کریں؟ یہ سن کر دوسرے نے کہا، خدا کی قسم یہی بات مجھے بھی یہاں لے آئی ہے۔ تیسرے نے بھی ایسا ہی جواب دیا۔ جب ساتوں لوگوں کے جمع ہونے کی وجہ ایک نکلی تو سب کے دل میں محبت کی لہر دوڑ گئی اور سب کے دل ایک دوسرے سے مطمئن ہو گئے اور یہ ساتوں لوگ آپس میں بہت زیادہ دوست اور بھائی بن گئے۔ انہوں نے اپنے لیے ایک جگہ کا انتخاب کیا کہ اب یہیں رہ کر ہم خدا کی عبادت کریں گے، لیکن کسی طریقے سے ان کی قوم کو پتہ چل گیا اور وہ سب ان ساتوں لوگوں کو پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے گئے۔ بادشاہ سے ان کی شکایت کی کہ ان لوگوں نے بت پرستی کو چھوڑ کر ایک خدا کی عبادت شروع کر دی ہے۔ بادشاہ نے ان سے پوچھا تو انہوں نے نہایت دلیری سے جواب دیا کہ ہم ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں، تم بھی ایک خدا کی عبادت کرو۔ یہ سن کر بادشاہ بہت برہم ہوا، انہیں ڈرایا، دھمکایا اور حکم دیا کہ ان کے کپڑے اتار لو، اگر یہ باز آ جائیں تو ٹھیک ہے ورنہ میں انہیں بہت کڑی سزا دوں گا۔ اب ان لوگوں کے دلوں میں ایمان اور بھی زیادہ مضبوط ہو گیا۔ انہیں معلوم ہو گیا کہ اب یہاں رہ کر ہم اپنے دین پر قائم نہیں رہ سکتے، لہٰذا انہوں نے اپنا شہر، اپنی قوم، رشتہ دار، خاندان، دوست، احباب سب کو چھوڑنے کا ارادہ کر لیا اور ایک دن موقع پا کر وہاں سے ہجرت کر گئے۔ قریب کے ایک پہاڑ کے اندر پناہ لی، اس غار میں جا کر یہ لوگ سو گئے اور 300 سال سے بھی زیادہ سوتے رہے۔ ان کے ساتھ ایک کتا بھی تھا جس کا نام قطمیر تھا، یہ بھی ان کے ساتھ ہو لیا تھا اور یہ کتا ایسا ہے کہ ان کی صحبت کی وجہ سے یہ قیامت میں، آخرت میں، جنت میں جائے گا۔ بادشاہ کو جب ان کے بارے میں معلوم ہوا تو اس نے غار کے منہ پر ایک دیوار بنوا دی اور غار کا منہ بند کر دیا تاکہ وہ سب اسی کے اندر مر جائیں۔ جس خادم کو یہ کام سونپا گیا تھا وہ ایک نیک دل انسان تھا۔ اس نے ان ساتوں لوگوں کے نام اور پورا واقعہ تانبے کی ایک تختی پر لکھ کر تانبے کے صندوق میں دیوار میں محفوظ کر دیا۔ کچھ زمانے کے بعد یہ دقیانوس ظالم بادشاہ ہلاک ہو گیا،
زمانے گزرے، صدیاں بیتیں، سینکڑوں سالوں بعد ایک نیا بادشاہ پیدا ہوا، لیکن پھر اس ملک میں فرقہ بندی شروع ہو گئی اور بعض لوگ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے اور قیامت کا انکار کرنے لگے، یعنی مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ نہیں ہونا ہے۔ بادشاہ ایک چھوٹے سے مکان میں بند ہو گیا، اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا رب کوئی ایسی نشانی ظاہر فرما جس سے میری قوم کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا یقین ہو جائے۔ بادشاہ نیک تھا، مسلمان تھا، اللہ تعالیٰ نے اس بادشاہ کی یہ دعا قبول فرمائی۔ اسی زمانے میں ایک شخص نے اپنی بکریوں کے لیے آرام کی جگہ تلاش کرنے کے لیے اسی غار کا انتخاب کیا جس میں اصحاب کہف موجود تھے۔ اس نے وہ دیوار گرا دی۔ دیوار گرنے کے بعد اس چرواہے پر کچھ ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ وہ وہاں سے بھاگ گیا۔ اصحاب کہف اللہ تعالیٰ کے حکم سے جاگ گئے، ان کے چہرے چمک رہے تھے، طبیعتیں خوش تھیں، سب نے ایک دوسرے کو سلام کیا اور نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو ان میں سے ایک نے یملیخا سے کہا، آپ جاؤ اور بازار سے کچھ کھانے پینے کو لے آؤ، ہمیں بہت بھوک لگی ہے، اور یہ بھی خبر لے کے آنا کہ دقیانوس بادشاہ ہم لوگوں کے بارے میں کیا خیال رکھتا ہے، کیا ارادہ رکھتا ہے۔ یملیخا بازار گئے، شہر کے دروازے پر اسلامی علامات اور نشانیاں دیکھیں، نئے نئے لوگ دیکھے، انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام کی قسمیں کھاتے ہوئے سنا، تعجب ہوا کہ یہ معاملہ کیا ہے، کل تو یہاں کوئی بھی شخص اپنا ایمان ظاہر نہیں کر سکتا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام لینے والا قتل کر دیا جاتا تھا، آج ہر انسان بے خوف ہو کر اپنا ایمان ظاہر کر رہا ہے۔ انہیں یہ سب دیکھ کر اس لیے حیرت ہو رہی تھی کہ وہ اب تک یہی سمجھ رہے تھے کہ ہم کل ہی اس غار میں سوئے تھے اور ایک دن میں سب کچھ کیسے بدل گیا، حالانکہ اس دوران زمانے گزر چکے تھے، صدیاں بیت چکی تھیں، 300 سال گزر چکے تھے۔ پھر وہ ایک ہوٹل پر کھانا لینے گئے، کھانا خریدنے کے لیے ہوٹل والے کو اپنے زمانے کا دقیانوسی سکہ دیا جس کا چلن صدیوں پہلے ختم ہو چکا تھا اور اس سکے کو دیکھنے والا اس وقت کوئی باقی نہیں تھا۔ دکاندار کو وہ سکہ دیکھ کر بہت تعجب ہوا اور اس سکے کو اپنے پڑوسی دکاندار کو دیا، میاں دیکھنا یہ سکہ کیسا ہے، کب کا ہے، کس زمانے کا ہے، اس طرح وہ سکہ سبھی کو دکھایا گیا۔ بازار والوں نے سوچا کہ اس آدمی کے ساتھ ضرور کوئی خزانہ ہاتھ لگ گیا ہے۔ وہ سب یملیخا کو پکڑ کر حاکم کے پاس لے گئے۔ حاکم نے ان سے پوچھا، بتاؤ خزانہ کہاں ہے؟ انہوں نے کہا، خزانہ کہیں نہیں ہے، یہ سکہ ہمارا اپنا ہے۔ حاکم نے کہا، یہ بات تمہاری کسی بھی طرح یقین کرنے لائق نہیں ہے، کیونکہ اس سکے میں جو سن ہے وہ 300 سال پہلے کی ہے اور آپ نوجوان ہیں، ہم لوگ بوڑھے ہیں، ہم نے تو کبھی یہ سکہ دیکھا ہی نہیں۔ یملیخا نے حاکم سے کہا، میں جو آپ سے پوچھوں، اگر وہ آپ مجھے ٹھیک ٹھیک بتا دیں تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ حاکم نے کہا، ٹھیک ہے، پوچھو۔ انہوں نے کہا، دقیانوس بادشاہ کس حال میں ہے؟ حاکم نے کہا، آج اس زمین پر اس نام کا کوئی بادشاہ موجود نہیں ہے، سینکڑوں برس پہلے اس نام کا مشرق بادشاہ گزر چکا ہے۔ آپ نے کہا، کل ہی تو ہم اس کے خوف سے جان بچا کر یہاں سے بھاگے ہیں، میرے ساتھی قریب کے پہاڑ میں ایک غار کے اندر ہیں، چلو میں تمہیں ان سے ملا دوں۔ حاکم شہر کے بڑے بڑے سردار اور بہت سارے لوگوں کے ساتھ غار کی طرف چل دیا۔ ادھر اصحاب کہف اپنے ساتھی کے انتظار میں تھے کہ جلدی سے کھانا لے کر آئے اور ہم کھائیں۔ اصحاب کہف نے جب بہت سارے لوگوں کے آنے کی آواز اور شور سنا تو سمجھے کہ ہمارا ساتھی پکڑا گیا اور دقیانوسی فوج ہماری تلاش میں آ رہی ہے۔ اصحاب کہف اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے میں مشغول ہو گئے۔ اتنے میں یہ لوگ وہاں پہنچ گئے اور یملیخا نے اصحاب کہف کو بازار کا پورا قصہ سنا دیا۔ ان حضرات نے سمجھ لیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم سے 300 سال سے بھی زیادہ سوتے رہے اور اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں 300 سال بعد اس لیے زندہ فرمایا ہے تاکہ ہم موت کے بعد زندہ کیے جانے پر دلیل بن جائیں اور ہم لوگوں کے لیے ایک نشانی ہو جائیں۔ حاکم جب غار کے دروازے پہنچا تو اس نے تانبے کا صندوق دیکھا، اس کو کھولا، اس میں وہی تختی نکلی جو اس نیک دل انسان نے اس میں دفن کی تھی۔ اس میں اصحاب کہف کے نام اور ان کے کتے کا نام بھی لکھا ہوا تھا۔ یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ یہ جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے ڈر سے اس غار میں چھپ گئی تھی۔ یہ تختی پڑھ کر سب کو بہت تعجب ہوا اور لوگ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے لگے کہ اس نے ایسی نشانی ظاہر فرما دی جس سے موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا یقین حاصل ہوتا ہے۔ حاکم نے بادشاہ کو اطلاع بھجوائی، بادشاہ اپنے امیروں و وزیروں کو لے کر اصحاب کہف کے پاس حاضر ہوا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کیا کہ اس نے بادشاہ کی دعا قبول فرمائی۔
اصحاب کہف نے بادشاہ سے مصافحہ کیا، گلے ملے اور کہا ہم تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ پھر وہ حضرات اپنی خوابگاہوں میں واپس جا کر سو گئے، یعنی اسی غار میں پھر سے سو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں وفات دے دی۔ بادشاہ نے ایک صندوق میں ان کے جسم کو محفوظ کر دیا اور اللہ تعالیٰ نے روب و دبدبا سے ان کی حفاظت فرمائی، کسی کی مجال نہیں کہ وہاں پہنچ سکے۔ بادشاہ نے غار کے پاس مسجد بنانے کا حکم دیا اور ایک خوشی کا دن متعین کیا کہ ہر سال لوگ یہاں پر آ کر عید منایا کریں۔ ناظرین، امام مجدد الفسانی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ اصحاب کہف حضرت امام مہدی کے زمانے میں بیدار ہوں گے اور آپ کے ساتھ جہاد کریں گے۔ قرآن پاک 15 پارہ سورہ کہف میں اصحاب کہف کا یہ پورا واقعہ مذکور ہے۔ ان کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک پوری سورت ان کے نام سے قرآن پاک میں نازل فرمائی۔ قرآن پاک میں سورہ کہف آیت نمبر 16 میں ہے، جب سورج طلوع ہوتا ہے تو ان کے غار سے دائیں جانب اور جب غروب ہوتا ہے تو ان کے غار سے بائیں جانب قطرہ جاتا ہے۔ وہ ایک کشادہ غار میں سو رہے ہیں۔ اصحاب کہف اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں۔ ناظرین کرام، اصحاب کہف کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ سورج بھی ان کے غار سے قطرہ کر نکلتا ہے، کہیں ان کے غار میں دھوپ نہ پڑ جائے، سورج کی کرنیں نہ پڑ جائیں۔ قرآن کریم میں اس واقعے کو ذکر کرنے کا مقصد مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کو ثابت کرنا ہے، کیونکہ تمام مسلمانوں کا عقیدہ ہے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، آخرت میں جا کر حساب و کتاب دینا ہے، پھر جس کا جو ٹھکانہ ہوگا جنت جہنم اس میں جانا ہے۔ اصحاب کہف کے واقعے میں اسی چیز کو ذکر کیا گیا ہے، انہیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کی نشانی بنا دیا گیا۔ یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کو 300 سال بعد سونے کے بعد دوبارہ زندہ فرمایا، اسی طریقے سے اس دنیا کے ختم ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کو دوبارہ زندہ فرمائے گا، تمام کا حساب و کتاب ہوگا۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا اور اسے سن کر آپ کے دل میں کیسی کیفیت پیدا ہوئی، ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ دلچسپ معلومات، دلچسپ واقعہ اور بھی لوگوں کو معلوم ہو۔ ہم آپ کی خدمت میں اسی طرح کے دینی اسلامی واقعات اور مسائل لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل پر ضرور کلک کریں تاکہ ہم اسی طرح آپ تک دین کی صحیح معلومات پہنچاتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔